ابھی حال ہی میں ایک 3 سالہ بچی کی ہلاکت لائن آف کنٹرول پر ہونے والی فائرنگ کے نتیجے میں ہوئی، جس کے بعد سے یہاں پر حالات کافی کشیدہ ہیں۔ لیکن اگر آپ یہاں پر اس بازار میں اور یہاں پر رہنے والے لوگوں سے بات کریں گے تو وہ آپ کو یہ کہتے ہوئے زیادہ تر ملیں گے کہ ادھر حالات خراب نہیں ہیں اور یہاں پر زیادہ تر سچویشن بالکل صحیح ہے اور کنٹرول میں ہے۔ لیکن تھوڑا اور بات کرنے پر وہ آپ کو یہ ضرور بتائیں گے کہ یہاں پر وہ معاشی طور پر اور مالی طور پر کافی تنگ ہے۔ ابھی ریسنٹلی جب یہاں پر حالات خراب ہوئے تو کئی زیادہ لوگوں نے یہ سوچا کہ وہ یہاں سے کہیں اور چلے جائیں، لیکن بہت سے لوگوں کے پاس معاشی طور پر ایسے کوئی وسائل نہیں تھے کہ وہ یہاں سے موو کر کے صرف 8 کلومیٹر دور جا سکیں۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ادھر سے سری نگر 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور یہاں پر یہ دکاندار شروع سے اسی علاقے میں رہتے ہیں۔ ابھی ہم نے ایک دکاندار سے ادھر بات کی ہے جو پچھلے 36 سال سے یہاں پر رہ رہے ہیں۔ یہاں پر حالات کس طرح کے ہیں اس وقت؟ حالات گڑبڑ ہیں، بہت زیادہ رات ٹھیک نہیں، پوری رات بھی جاگنا پڑتا ہے۔ ابھی آپ ایسے کوئی آپ کے پاس وسائل ہیں کہ آپ یہاں سے مستقل طور پر چلے جائیں؟ اتنے وسائل تو نہیں ہیں۔ ٹوریزم آ رہے تھے پہلے شہر والے لوگ، اب وہ سسٹم نہیں رہا، بالکل ختم ہو گیا ہے۔ پھر حالات جس طرح کے مرضی رہیں، لیکن ہم نے جینا مرنا اسی جگہ پہ ہے، کیونکہ ہمارے باؤ جداد ادھر سے گزر گئے ہیں، ہمارا کشمیر ہے۔ یہاں پر میں آپ کو یہ یاد دلاتی چلوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کسی بھی صورت میں نہیں چاہ رہا ہے انڈیا سے جنگ لڑنا، حالانکہ جتنا بھی وہ بین الاقوامی طور پر فورن پاورز کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی طرح سے ثالثی کا کردار ادا کریں، اب تک پاکستان کو اس طرح کا رسپانس نہیں ملا ہے جس طرح کا وہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے۔ ساتھ میں یہاں پر جو لوگ ہیں وہ اس آس میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کسی طرح یہ جنگ ختم ہو جائے گی، لیکن جو کہ اب تک ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔